باپ ہونے کی حیثیت سے مجھے بھی اس بات کا احساس ہے اور دیگر جتنے بھی اس خطے میں خاندان ہیں، چونکہ یہ نظام قدرت ہے، اللہ کا نظام ہے کہ اس معاشرے میں ماں اور باپ کا بچوں کے لیے ایک اہم رول ہے. ہمارا دین بھی ہمیں اس چیز کا درس دیتا ہے اور اخلاقی طور پر بھی ہماری ذمہ داری ہے. والدین کی بچوں کو تربیت دینا، بچوں کی پرورش کرنا ان کے فرض ہے. ماں کا کام ہے کہ وہ گھریلو ذمہ داریاں احسن طریقے سے نبھانے کی کوشش کرے اور باپ کے ذمہ ذریعہ آمدن وہ باپ مہیا کرتا ہے. آمدن کے ذرائع جو ہیں، گھر کے ضروریات زندگی جو ہیں، وہ پوری کرنا باپ کے ذمہ رہتی ہے. تو یہ دونوں شعبے جو ہیں یہ اہم رول رکھتے ہیں اور ہمارے دین میں، مذہب میں بھی ماں اور باپ کا ایک اہم رول ہے. یہ آج کے جو ننھے منے بچے ہیں، آج جس عمر سے یہ گزر رہے ہیں، ان کو اس بات کا